बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम फ़ेल की इक़साम बलिहाज फ़ाइल पढ़ रहे हैं। पहले हम देख लेते हैं फ़ेल क्या है। फ़ेल वो कलमा है जिसमें किसी काम का करना या होना किसी ज़माने में मालूम हो। जैसे नईम आया, ताहिर ने किताब पढ़ी। अब पता चल रहा है ना वो किस ज़माने में है तो काम तो हुआ है, लेकिन अभी हमने ये मालूम करना है किस ज़माने में हुआ है। तो हम देखें ज़माने के लिहाज से हमारे पास फ़ेल की यहाँ पर 3 अक़साम हैं। फ़ेल माजी, फ़ेल हाल, फ़ेल मुस्तक़बिल। वैसे अगर हम बलिहाज फ़ाइल देखें तो हमारे पास फ़ेल की 12 अक़साम हैं। ठीक है, कितनी हैं? बलिहाज फ़ाइल फ़ेल की 12 अक़साम हैं। मैं बता रही हूँ। फ़ेल मारूफ़, फ़ेल मजहूल, फ़ेल माजी, फ़ेल हाल, फ़ेल मुस्तक़बिल, फ़ेल मुज़ारे, फ़ेल अमर, फ़ेल नहीं, फ़ेल लाजिम, फ़ेल मुतद्दी, फ़ेल ताम और फ़ेल नाक़िस। ये हमारे पास 12 अक़साम जो हैं फ़ाइल के लिहाज से हैं। अभी हम सबसे पहले क्या पढ़ रहे हैं? फ़ेल की ज़माने के लिहाज से अक़साम। ज़माने के लिहाज से फ़ेल की 3 अक़साम हैं। फ़ेल माजी, फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तक़बिल। ज़माना माजी, फ़ेल माजी क्या है? फ़ेल माजी वो फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में हो। माजी यानी गुज़र चुका है जो ज़माना। दूसरी मैंने आपको इसकी ज़माने के लिहाज से बताई है फ़ेल हाल। वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना मौजूदा ज़माने में पाया जाए। ठीक है। इसकी तीसरी किस्म मैंने बताई अभी आपको फ़ेल मुस्तक़बिल। वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना आने वाले ज़माने में पाया जाए। जी, फ़ेल माजी, फ़ेल हाल, फ़ेल मुस्तक़बिल का तो पढ़ लिया। अब हाल और मुस्तक़बिल की तो किस्में नहीं बता रहे। सबसे पहले मैं आपको फ़ेल माजी की इक़साम बता रही हूँ। सबसे पहली किस्म है माजी मुतलक, दूसरी है माजी करीब, तीसरी है माजी बईद, चौथी माजी शकिया, पाँचवीं माजी इस्तमरारी और छठी माजी शर्तिया या तमन्नाई। फ़ेल माजी की कितनी अक़साम हैं? 6। ठीक है। अब हम इनकी तफसील में जाते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे फ़ेल माजी मुतलक। अच्छा, हर इसकी फ़ेल माजी की तमाम इनको इक़साम को बनाने के लिए आपको मैंने पहले बताया हुआ है मस्दर। मस्दर क्या है? वो अफ़ाल या वो काम जिनके आखिर में नून अलिफ ना आता है। ठीक है। मसलन खेलना, सोना, जागना, पढ़ना वगैरह, ये सारे वो अफ़ाल हैं जिनके आखिर में नून अलिफ ना आता है। अब मैं जब भी बात करूँगी मस्दर तो आपके जहन में होना चाहिए मस्दर वो फ़ेल हैं, वो काम हैं जिनके आखिर में नून अलिफ ना आता है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं माजी मुतलक की। आइए देखें माजी मुतलक क्या है। वो फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना या होना सिर्फ गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, लेकिन ये मालूम ना हो कि ज़माना नज़दीक का है या दूर का। यानी वो आया, अब हमें ये नहीं पता ना वो कब से आया हुआ है, वो कितनी देर का आया हुआ है, या वो अभी अभी आया है। ठीक है। अब इसको बनाते कैसे हैं, पहचान कैसे होती है इसकी कि ये माजी मुतलक है। देखिए, जब हम माजी मुतलक बनाते हैं तो जो ये मस्दर होते हैं ना, आना, जाना, उठना, बैठना, खेलना, वो वाले काम जिनके आखिर में नून अलिफ ना आता है, तो बास मस्दर के आखिर से ये जो इनका नून अलिफ ना होता है ये हटा दिया जाता है, हटाकर अलिफ लगा देते हैं। मसलन उठना, उठना से नून अलिफ ना हटा दिया हमने, अलिफ लगा दिया तो क्या बना? उठा। बैठना से नून अलिफ ना हटा दिया तो क्या बना? बैठा। ठीक, ये माजी मुतलक बन जाते हैं। मसलन लिखना से लिखा, पढ़ना से पढ़ा, दौड़ना से दौड़ा, इन सब में लिखा, पढ़ा और दौड़ा क्या है? माजी मुतलक की मिसालें हैं। समझ आ गई? हम क्या कैसे बनाते हैं माजी मुतलक को?
ज़माने का मालूम करने के लिए ये तो हमें पता चल गया माजी मुतलिक वो है जो गुज़रा हुआ ज़माना तो हो लेकिन हमें ये बिल्कुल मालूम ना हो कि ये करीब का है या दूर का ज़माना। तो उसकी पहचान कैसे होती है? हमारे पास उन मसादिर के यानी उन अफ़ाल के मसदर के आखिर में से नून अलिफ ना हटाकर अलिफ लगा देने से जो अल्फाज हमारे पास बनते हैं वो हमारे पास माजी मुतलिक की किस्म होते हैं। समझ आ गई है? दूसरा है फ़ेल माजी करीब। वो फ़ेल है जिससे किसी काम का करना या होना गुज़रा हुआ ज़माना तो होगा लेकिन ये मालूम होता है कि ये नज़दीक का ज़माना है, यानी अभी अभी काम हुआ है, हो चुका है, वक्त गुज़र चुका है, लेकिन क्या है अभी नज़दीक के ही करीब के ही ज़माने में हुआ है। मसलन नदीम आया है, फ़रा गई है। अब इनमें देखिए आया तो वही हो गया, माजी मुतलिक ही हो गया, फ़रा गई है वो भी माजी मुतलिक ही हो गया, जाना से गई दूसरी फॉर्म होती है। अब इसमें हमें कैसे पता चलेगा माजी करीब का? ये जो माजी मुतलिक ने बनाया था ना, नून अलिफ ना हटाकर अलिफ लगा दिया था, आया बन गया, ठीक, बैठा बन गया, उठा बन गया, जागा, पढ़ा। माजी करीब बनाने के लिए ये आया, गया, बैठा, उठा, पढ़ा, इनके साथ हम है लगा देते हैं, ठीक है। माजी मुतलिक की मिसाल के साथ है लगा देते हैं हम, और जब है लगा देंगे तो इसका मतलब है कि अभी करीब का ही ज़माना है, अभी अभी ये काम हुआ है। समझ आइए, माजी करीब क्या है? वो काम जो करीब के गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो। मसलन नदीम आया है, अभी कुछ देर पहले ही आया है, अभी आया है, ठीक है। आ तो गया है लेकिन है से मतलब है कि अभी कुछ ही देर हुई है उसे आए हुए। अब इसकी हमने देखनी है तीसरी किस्म, फ़ेल माजी बईद। माजी बईद क्या है? वो फ़ेल है जिसमें किसी काम का करना या होना बहुत पहले का यानी देर का गुज़रा हुआ ज़माना मालूम होता है। मसलन नदीम आया था, मुकीम ने लिखा था, फ़रा गई थी। अब इसमें क्या है? ये जो था लग रहा है ना, इससे पता चल रहा है कि ये काम बहुत पहले हो चुका है, हो तो चुका है, माजी तो है वो काम, लेकिन बहुत अरसा पहले का हुआ हुआ है। फ़ेल माजी बईद को कैसे बनाते हैं? ये जो माजी मुतलिक था ना, ये जो हमने पहले बनाया था, नून अलिफ ना हटाकर सिर्फ अलिफ लगाकर माजी मुतलिक बनाया था, ज़्यादातर चीज़ें इसी से बनेंगी। आया के साथ हम था लगा देंगे, ठीक है। नदीम आया था, फ़रा गई थी, मुकीम ने लिखा था, ठीक है। जब था लगा देंगे तो इसका मतलब है बहुत अरसा गुजर गया इस काम को, ये बहुत पुराने ज़माने का काम है, माजी बईद में है। समझ आ गई है? इसको बनाने का तरीका समझ आ गया है। मुतलिक जो है नून अलिफ ना हटाकर अलिफ लगा देने से जो लफ्ज़ बनते हैं वो माजी मुतलक के होते हैं। माजी करीब मुतलक के अल्फाज के साथ है लगा देते हैं, आया यानी आया है, गई है, और माजी बईद में आया था, गया था, लिखा था आ जाता है, ठीक है। अब चौथी हमारे पास किस्म क्या है? फ़ेल माजी शकिया। वो काम है, वो फ़ेल है जिससे किसी काम के करने या होने का गुज़रे हुए ज़माना, माजी का मतलब तो गुज़रा हुआ ज़माना है, वो तो हम अपने जहन में रखेंगे कि ऐसा काम है जो गुज़रे हुए ज़माने का हो, यानी आपने इंग्लिश में पास्ट पढ़ा होगा ना, पास्ट टेंस, तो वो उसी की उर्दू है ये, यानी गुज़रे हुए ज़माने में शक मालूम हो। शक का मतलब है अब हमें पता नहीं है ये जो फ़ेल है, ये जो काम है, ये हुआ भी है या नहीं है, ये कब हुआ होगा, हमें ये नहीं मालूम, ठीक है। मसलन उसने ख़त लिखा होगा। अब आप ये देखिए, इसको माजी शकिया को हम बनाते कैसे हैं? माजी शकिया को बनाने के लिए ये जो फ़ेल माजी मुतलक है ना, आया, ठीक है, वो जो अल्फाज हम इससे बनाते हैं कि नून अलिफ ना हटाकर हमने अलिफ लगा दिया था, वो जितने भी अल्फाज बने हैं, लिखा, जागा, पढ़ा, उठा, बैठा, इनके साथ हम होगा लगा देंगे। उससे क्या हो जाएगा? शकिया बन जाएगा, यानी उसने लिखा होगा, पढ़ा होगा, खाया होगा। अब हमें ये तो मालूम नहीं है ना कि वो उसने ये काम लाजमन ही किया है, लेकिन हम तो शक के दायरे में लेके आ रहे हैं ना उसे कि उसने ये काम किया होगा, ठीक।
اب نمبر 5 پہ ہے فعل ماضی تمنائی یا شرطیہ۔ تمنائی سے آپ کو ویسے ہی پتہ چل رہا ہے خواہش، آرزو۔ شرطیہ شرط کے طور پہ، اگر شرط کے طور پہ اگر ہم کوئی لفظ لگاتے ہیں تو استعمال کرتے ہیں تو وہ اگر ہوتا ہے۔ اس کی تعریف دیکھ لیں، وہ فعل ہے جس سے گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کی آرزو یعنی خواہش، تمنا، خواہش ہی ہوتا ہے، یا شرط معلوم ہو۔ شرط لگانے کے لیے آپ کو پتہ ہے کیا الفاظ استعمال ہوتے ہیں، اگر تم نے یہ کر لیا تو تم جیت جاؤ گے، ٹھیک ہے، اگر کا لفظ ہوتا ہے شرط کے لیے۔ اور آرزو، خواہش، تمنا کے لیے آپ کو پتہ ہے کاش کا لفظ لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو بنانے کے لیے ہم پتہ کیا کرتے ہیں، مصدر کے آخر سے نا ہٹا کر تا لگا دیتے ہیں اور شروع میں کاش یا اگر لگا دیتے ہیں۔ شروع میں کاش یا اگر جو ہے شروع میں لگتے ہیں، اور یہ جو افعال ہیں، مصدر ہے، اس کے آخر میں ہم نون الف نہ ہٹا کر تے الف تا لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اگر ہم کسی تمنا یا خواہش کا اظہار کر رہے ہیں تو کاش وہ محنت کرتا، اب اس فعل کے ساتھ ہم نے تے الف تا لگا دیا نا، تو یہ ماضی تمنائی کا بن رہی تھی، کاش وہ محنت کرتا تو پاس بھی ہو جاتا، ٹھیک ہے نا۔ اب شرطیہ کے لحاظ سے اگر ہم لگاتے ہیں تو ہمارے پاس آتا ہے اگر، اگر وہ آتا، ٹھیک، تے الف تا آ گیا، نون الف نہ ہٹا کے ہم نے تے الف تا لگا دیا فعل کے ساتھ، اور اس سے پہلے ہم نے اگر لگا دیا، اگر وہ آتا تو ہم خوب مزہ کرتے، ٹھیک ہے نا۔ سمجھ آ گئی ہے؟ فعل ماضی تمنائی یا شرطیہ وہ فعل ہے جس سے گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کی آرزو، خواہش، تمنا یا کوئی بھی شرط معلوم ہو۔ ان کے لیے آرزو، خواہش، تمنا کے لیے کاش لگاتے ہیں اور شرط کے لیے اگر لگاتے ہیں، لیکن جو فعل ہوتا ہے اس میں نون الف نہ ہٹا کر تے الف تا لگا دیتے ہیں۔ کاش وہ محنت کرتا یا اگر وہ آتا، ٹھیک ہے۔ اب آخری ہمارے پاس ہے فعل ماضی کی آخری قسم ہے فعل ماضی استمراری۔ وہ فعل ہے جس سے کسی کام کا کرنا یا ہونا گزرے ہوئے زمانے میں لگاتار اور مسلسل معلوم ہو۔ مثلاً وہ لکھتا تھا، تو دوڑتی تھی، تم دوڑ رہی تھی، ہم دوڑ رہی تھیں، ٹھیک ہے۔ اب اس کو بنانے کے لیے آپ دیکھیے، سمجھ لیں کیا کرنا ہے ہم نے، مصدر کے آخر سے ہٹا کر تا اور تھا لگا دینی ہے کہ مسلسل کام ہوتا رہا ہے، اب ہمیں کیا پتہ نہیں کتنی دیر تک لگاتار چلتا رہا ہے وہ کام۔ جیسے دوڑتی تھی، اب ہمیں نہیں پتہ وہ کب تک دوڑتی رہتی تھی، لکھتا تھا وہ کتنی دیر تک لکھتا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ فعل ماضی استمراری بنانے کے لیے تا تھا کے علاوہ، تا تھا تی تھی کے علاوہ رہی تھی اور رہی تھیں بھی لگاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دونوں چیزیں لگا دینے سے ماضی استمراری بن جاتا ہے۔ مجھے امید ہے آپ کو فعل ماضی کی اقسام سمجھ آ گئی ہوں گی، 6 کی 6 اقسام: فعل ماضی مطلق، فعل ماضی قریب، فعل ماضی بعید، فعل ماضی شکیہ، فعل ماضی تمنائی یا شرطیہ، فعل ماضی استمراری۔ اب فعل کی باقی اقسام کو دیکھ لیتے ہیں ہم نے اس کے علاوہ پڑھی تھی فعل معروف۔ فعل معروف کیا ہے؟ معروف کہتے ہیں جانا پہچانا، جس کے بارے میں معلوم ہو، وہ فعل جس کا فاعل یعنی کام کرنے والا موجود ہو، ہمیں پتہ ہو، وہ فعل جس کا فاعل جملے میں مذکور ہو یعنی معلوم ہو، ظاہر ہوا ہو، لکھا ہوا ہو، اس کا ذکر کیا ہوا ہو، فعل معروف کہلاتا ہے۔ مثلاً وہ پہاڑ پر گئے، ناصر نے خط لکھا، عمر نے کھانا کھایا۔ اب دیکھیے اس میں سب کچھ پتہ چل رہا ہے، ناصر نے خط لکھا میں ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ خط لکھنے والا فاعل کون ہے؟ ناصر ہے۔ کھانا کھانے والا کون ہے؟ عمر ہے۔ پہاڑ پر کون گئے ہیں؟ وہ لوگ گئے ہیں، ٹھیک۔ اب ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ یہاں پر فاعل موجود ہے کہ کس نے کون سا کام کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ معروف کا مطلب ہے پہچانا جائے، جانا جائے، پتہ ہو، معلوم ہو۔ کس کے بارے میں معلوم ہو؟ فاعل کے بارے میں معلوم ہو کہ اس نے کام کیا ہے۔
اب اس میں دیکھیے فعل معروف کیا ہے؟ گئے، لکھا اور کھایا، یہ ہمارے پاس فعل معروف ہے، اور کس نے کیا ہے یہ اس کا فاعل ہے، وہ ناصر اور عمر، یہ سب کچھ ہمارے پاس موجود ہے۔ فعل کی اگلی قسم ہے فعل مجہول۔ مجہول معروف تو ہوتا ہے، پتہ ہو ہمیں اس کا فاعل کون ہے، اس کا کام کرنے والا کون ہے، لیکن مجہول میں ہمارے پاس معلوم نہیں ہوتا کہ وہ فاعل کون ہے، یعنی کام کرنے والا کون ہے۔ وہ فعل جس کا فاعل جملے میں مذکور نہ ہو، یعنی اس کا ذکر نہ کیا گیا ہو، فعل مجہول کہلاتا ہے۔ مثلا خط لکھا جاتا ہے، دیکھیے اب یہاں پہ لکھنے والے کا کوئی نام نہیں ہے، ٹھیک ہے، کام کرنے والے کا نام تو نہیں ہے نا۔ شربت پیا گیا، اب کس نے پی لیا ہمیں یہ بھی نہیں معلوم۔ آم کھائے گئے، کام تو ہوا ہے، کھایا گیا تو ہے، لیکن ہمیں معلوم نہیں ہے کہ یہ سب کچھ کیا کس نے ہے۔ اس میں لکھا جاتا ہے یا لکھا گیا جو ہے وہ فعل مجہول ہے، اور فاعل تو اس میں موجود ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس لیے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے اس کا فاعل کون ہے۔ بس لکھا جاتا ہے وہ کیا ہے، وہ فعل مجہول ہے۔ اس کا فعل کیا ہے، پیا جاتا ہے، پیا گیا فعل مجہول ہے، کھائے گئے یہ بھی فعل مجہول ہے۔ سمجھ آ گئی؟ جہاں پہ ہمارے پاس فاعل موجود نہیں ہوتا وہ ہمارے پاس فعل مجہول ہوتا ہے۔ آئیے اب اگلا دیکھتے ہیں فعل مضارع۔ وہ فعل ہے جس میں موجودہ یعنی فعل حال اور آئندہ یعنی فعل مستقبل دونوں کا اثر پایا جائے، دونوں زمانوں کا۔ مثلا وہ آئے، اب دیکھیے ہمیں یہ بھی نہیں پتہ چلا وہ آئے آ چکے ہیں، آ رہے ہیں، یا وہ آئندہ آنے والے زمانے میں آئیں گے، وہ جائیں، ٹھیک ہے، ہمیں یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ آئے ہیں یا گئے ہیں۔ اس کو فعل مضارع کو بنانے کا طریقہ پتہ کیا ہوتا ہے؟ مصدر کے آخر سے نہ ہٹا کر، مصدر ہی چلے گا ہمارا ہر جگہ پہ، آپ کو پتہ ہے نا مصدر کیا ہے، وہ فعل ہیں جن کے آخر میں نون الف نہ آتا ہے۔ تو یہاں بھی ہر جگہ جہاں بھی ہم فعل کی اقسام بنائیں گے وہاں پہ ہر جگہ پہ ہمارے پاس مصدر کا حوالہ ضرور دیا جائے گا۔ مصدر کے آخر سے نون الف نہ ہٹا کر حمزہ بڑی یہ لگا دینے سے کیا بنتا ہے، فعل مضارع بن جاتا ہے۔ حمزہ بڑی یہ ذہن میں رکھیے گا، ٹھیک ہے، وہ فعل مضارع بن جاتا ہے۔ اب ہے فعل امر۔ امر کیا ہوتا ہے؟ حکم دینا۔ فعل امر یعنی وہ فعل جس میں کسی کام کے کرنے کا حکم دیا جائے وہ کیا کہلاتا ہے؟ فعل امر کہلاتا ہے۔ مثلا یہ کام کر، سچ بولو، اٹھ کر بیٹھ جاؤ، اٹھو، یہ سب کیا ہیں؟ حکم دیے گئے ہیں۔ اب اس کو کیسے بناتے ہیں؟ مصدر کے آخر سے نون الف نہ ہٹا دیتے ہیں۔ مثلا کھانا، لکھنا، بیٹھنا، ٹھیک ہے، ان کے آخر سے اگر ہم نون الف نہ ہٹا دیں تو جو اس سے پہلے بچتا ہے وہ کیا بن جاتا ہے؟ وہ فعل امر بن جاتا ہے۔ مثلا کھانا سے نون الف نہ ہٹا دیا تو کیا بن گیا؟ کھا، یہ حکم ہو گیا نا۔ لکھنا سے نون الف نہ ہٹا دیا تو کیا بنا؟ لکھ۔ سونا سے نون الف نہ ہٹا دیا تو کیا بنا؟ سو۔ سمجھ آ گئی ہے؟ یہ حکم ہے۔ فعل نہیں، جیسے کہ لفظ سے ہی واضح ہو رہا ہے، وہ کام جس میں کسی کو منع کیا جائے، وہ فعل جس میں کام کرنے سے منع کیا گیا ہو۔ مثلا مت سو، مت سنو، مت بولو، نہ آؤ، نہیں استعمال کرنے کے لیے مت اور نہ استعمال کرتے ہیں۔ اب ہے فعل لازم۔ فعل لازم وہ فعل ہے جو صرف فاعل کو چاہتا ہے، یعنی فعل اور فاعل صرف دو چیزیں چاہیے ہمیں۔ ندیم ہنسا، علی رویا، ٹھیک ہے، ہمیں صرف دو چیزیں چاہیے فعل لازم بنانے کے لیے۔ گھوڑا دوڑا، ان جملوں میں ہنسا، دوڑا، کھیلا جو ہے یہ کیا ہیں؟ فعل لازم ہیں۔ سمجھ آ گئی ہے؟ اس میں فعل لازم میں کیا چاہیے ہوتا ہے؟ صرف فعل اور فاعل چاہیے ہوتا ہے، ہمیں جملہ سمجھ میں آ جاتا ہے۔ اب ہے فعل متعدی۔ فعل متعدی کیا ہے؟ جس میں فعل، فاعل اور مفعول تینوں موجود ہوں، ٹھیک ہے، جو کام ہوا، جس نے کام کیا اور جس چیز کے اوپر کام ہوا وہ تینوں چیزیں موجود ہوں۔ مثلا استاد نے سبق پڑھایا، اب یہاں پہ استاد بھی آ گیا، سبق پر کام ہوا اور پڑھایا، یہ تینوں چیزیں آ گئی، یہ فعل متعدی ہے ہمارے پاس۔ پڑھایا، سبق پہ
کام ہوا ہے اور استاد نے، فاعل کیا ہے؟ استاد ہے۔ اس جملے میں پڑھایا کیا ہے؟ متعدی ہے، استاد فاعل ہے اور سبق مفعول ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ فعل تام وہ فعل ہے جو اگر فعل لازم ہے تو فاعل کا ذکر کر دینے کے بعد اس کے معنی مکمل ہو جائیں۔ مثلا سعید آیا، آیا اس میں فعل تام ہے، ٹھیک ہے؟ فعل تام کیا ہے؟ آیا۔ آخری قسم ہے ہمارے پاس فعل کی اقسام کی، فعل ناقص۔ وہ فعل ہے جس کے ساتھ ایک اسم ذات کا ذکر کرنے کے بعد جب تک دوسرے اسم صفت کا ذکر نہ کیا جائے تو اس کے معنی مکمل نہ ہوں گے۔ مثلا اسم ذات کسی بھی شخص کا نام اور اسم صفت کسی اس کی خوبی، ٹھیک ہے؟ لیکن ندیم، اب ایک جملہ ہے ندیم نیک ہے، اب اگر ہم لکھتے ہیں نا ندیم نیک تو دیکھیے جملہ نامکمل سا ہے، ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا۔ فعل ناقص اس کے ساتھ لازماً لگے گا ہے، ندیم نیک ہے، ٹھیک ہے؟ علی لائق ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ فعل ناقص اس میں کیا کیا ہے۔ اب مزید فعل ناقص بتا دوں جو جملوں کے آخر میں آپ کو نظر آئیں گے، ہے، ہیں، ہوا، ہوئے، ہوگا، ہوگی، ہو گئیں، تا، رہا، بنا، نکلا، صحیح وغیرہ، جو جملے کے آخر میں ہو اور اس کی مضبوط ہوتی ہے گریپ، ٹھیک ہے؟ وہ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ فعل ناقص ہوتا ہے، اس کے بنا جو ہے جملہ ہمیں سمجھ میں نہیں آتا۔ امید ہے آپ کو اتنا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔